انسان کو اس دنیا میں جب بھی ترقی ملی یا وہ کامیاب ہوا یا اس کے معاملات آسان ہوئے یا وہ کسی چیز کے اوپر تھوڑا سا بھی کنٹرول حاصل کرتا ہے تو اس کا کریڈٹ اپنے آپ کو دیتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ وہ قادر ہے, وہ الہ ہے, وہ کنٹرول کر رہا ہے اور سیلف میڈ مین کے ایسے نعرے لگاتا ہے کہ یہ سب اس نے بنایا, اس نے اپنے آپ کو پیدا کیا, اس نے پھر آگے وسائل بھی خود پیدا کر لیے. یہ ترقی کا اصل حقدار وہی ہے, اس لیے لوگوں کو اس کے آگے عاجز ہو جانا چاہیے اور اس کی عبادت بھی کرنی چاہیے اور تعریفوں کے باب بھی باندھ دینے چاہیے اس کے نام کے, اس کے پتلے بنا دینے چاہیے, اس کی تصویریں لٹکا دینی چاہیے اور لوگوں میں اس کی شہرت کے قصے عام کر دینے چاہیے. اللہ تعالیٰ انسان کے اس تکبرانہ رویے کے آگے اس کو سبق سکھانے کے لیے اور اس کو اس راہ مستقیم پر لانے کے لیے جس پر اس کی فطرت اور اس کو تخلیق کیا گیا تھا سورہ واقعہ کے اندر چند سوال کرتے ہیں جس میں طنز بھی ہے, سبق بھی ہے, رحمت بھی ہے اور نصیحت بھی ہے. اللہ فرماتے ہیں افرائیتم ما تمنون, بھلا بتاؤ یہ جو پانی کی منی کا قطرہ جو تم ٹپکاتے ہو بچہ پیدا کرنے کے لیے, انتم تخلقونہ, کیا ماں کے رحم میں تم پیدا کرتے ہو اس کو, کیا تم بنا رہے ہوتے ہو اس کو, ام نحن الخالقون, یا ہم پیدا کر رہے ہوتے ہیں اس کو. اگر تمہارا دعویٰ ہے کہ تم کرتے ہو تو اللہ کہتے ہیں نحن قدرنا بینکم الموت, ہم نے تو تمہاری موت بھی متعین کر دی ہے, وما نحن بمسبوقین, اور ہم اس چیز سے ہارنے والے نہیں ہیں. کوئی چیز اللہ کو عاجز نہیں کر سکتی. اگر تم خود اپنے آپ کو پیدا کرنے والے ہو یا تم سمجھتے ہو کہ یہ اولادیں تمہیں کریڈٹ ملے اس کا تو پھر تم موت کو کیوں نہیں روک لیتے, تم اپنی موت کو کیوں نہیں روک لیتے. آگے اللہ فرماتے ہیں الا ان نبدل امثالکم, اور ہم اس چیز پر بھی قادر ہیں کہ تمہاری جیسی ایک اور مخلوق بھی لے کے آ جائیں گے, اور دیکھ لو کبھی کچھ لوگ تھے آج وہ نہیں ہیں, اور آج تم ہو کل تم نہیں ہوگے. وننشئکم فیما لا تعلمون, اور تمہیں ایسی جگہ لے جائیں گے ہم, ایسے عالم میں پیدا کر دیں گے جس کا تمہیں علم بھی نہیں ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں دوسرا سوال کرتے ہوئے افرائیتم ما تحرثون, کھیتیاں تو تم بہت اگاتے ہو, بیج تو تم بہت ڈالتے ہو, مال بھی بہت کماتے ہو اس سے, ایگریکلچر کے نام کے اوپر تم نے بڑی بڑی انڈسٹریز کھولی ہوئی ہیں, بڑے بڑے تمہاری تجارتی سلسلے ہیں, ذرا یہ تو بتانا یہ جو تم بیج ڈالتے ہو زمین کے اندر, انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون, تم اگاتے ہو اس کو, تم گٹھلی کو پھاڑتے ہو, تم اس کو ہواؤں سے بچاتے ہو, زمین کے نیچے وہ جن طاقتوں سے لڑتا ہے وہ تم کرتے ہو, اور زمین کے اوپر وہ جن آفات سے لڑتا ہے یا وہ تم کرتے ہو. اللہ فرماتے ہیں اگر یہ تمہارا دعویٰ ہے کہ تم کرتے ہو, یہ تمہیں کریڈٹ ملنا چاہیے اس کا, اس کائنات کے نظام کے چلنے کا, تو اللہ فرماتے ہیں لو نشاء لجعلناہ حطاما, اگر ہم چاہیں تو اس کو ریزہ ریزہ کر دیں, فضلتم تفکہون, پھر تم حیرت کے ساتھ بیٹھ جاؤ گے, اور تم حیرت سے بیٹھ جاتے ہو جب پانی ساحلوں سے بڑھ جاتا ہے, جب ہوائیں تیز ہو جاتی ہیں, جب زمین ہلنے لگ جاتی ہے, جب آسمان سے بجلیاں کڑکنے لگتی ہیں, پھر تم سب ہی بیٹھ جاتے ہو, پھر سب کی تسبیحیں شروع ہو جاتی ہیں, پھر ہم ہی یاد آ رہے ہوتے ہیں سب کو جب موجوں میں طغیانی آتی ہے اور سمندر تیز ہو جاتے ہیں. کہتے ہو یہ تو ہمارے اوپر کسی قسم کا بڑا تاوان آ گیا ہے, بل نحن محرومون, اور ہم تو محروم ہو گئے ہیں, ہم سے چیز چھن گئی ہے, ہمارے کنٹرول میں کچھ نہیں ہے. تو پھر اس ٹائم پر اپنے آپ کو کریڈٹ کیوں دیتے ہو جب جانتے ہو کہ اللہ ان سب چیزوں پر قادر ہے. اللہ تیسرا سوال کرتے ہوئے پوچھتے ہیں افرائیتم الماء الذی تشربون, پانی تو تمہاری بڑی پسندیدہ چیز ہے, پیتے بھی ہو تم اس کو اور کافی ملا ملا کے مختلف رنگوں کی تم ڈرنکس بھی بناتے ہو اس سے, بھلا یہ تو بتاؤ کہ پانی جس کے ساتھ تم اتنی بڑی دنیا چلا رہے ہو اپنی, جس سے پیسہ بھی کما رہے ہو, مال بھی کما رہے ہو, اور تمہاری لذت اور تمہاری صحت اور تمہاری پیاس بھی بجھاتا ہے, یہ انتم انزلتموہ من المزنی, تم آسمانوں سے بادلوں سے اس کو نازل کرتے ہو, ام نحن المنزلون, یا ہم نازل کرتے ہیں اس کو, لو نشاء, اگر دعویٰ تمہارا ہے کہ یہ پانی تمہارا ہے تو اللہ کہتے ہیں ہم چاہیں نہ, اگر ہم چاہیں, جعلناہ اجاجن, تو ہم اسے آسمانوں میں ہی کڑوا کر دیں زمین تک پہنچنے سے پہلے, فلولا تشکرون, کیوں نہیں تو عاجزی اختیار کرتا, کیوں نہیں تو شکر ادا کرتا, کیوں
کیوں نہیں تو جھکتا اللہ کے آگے، کیوں اتنا تکبر کرتا ہے، ہماری ڈھیل کا غلط مطلب لیتا ہے؟ تو سمجھتا ہے کہ تیرے پاس جو وقت ہے وہ تیرے خلاف نہیں چل رہا؟ تو نے میرے آگے ایک دن کھڑے ہو کے حساب کتاب نہیں دینا؟ میری بنائی ہوئی دنیا اور میری دی ہوئی زندگی، ایسی حالت میں جب تو تھا، لم یکن شیئا مذکورا، جب تو قابل ذکر ڈسکسیبل سبجیکٹ بھی نہیں تھا، ہم نے پیدا کیا، ہم نے دنیا دی تجھے، ہم نے وسائل کریٹ کیے، ماں باپ ہم نے دی، تعلیم کے ذرائع ہم نے پیدا کیے، ہم نے تیرے جسم کو حسن دیا، تیرے بالوں کو حسن دیا، تیری آنکھوں کو حسن دیا، اینڈ میں ہمیں ماننے کے بجائے تو نے اپنی نفس کو سجدہ دے دیا، یا لوگوں کو اپنا خدا بنا لیا، یا معاشرے کی رسومات کے اوپر جس کے آگے تجھے اپنے آپ کو نہیں جھکانا چاہیے تھا، تو نے اس کے آگے اپنے دین کو برباد کر لیا، اپنا دین بیچ دیا، ہمارے کلام کی بڑائی نہ رکھی اور ہماری بڑائی بیان نہ کی۔ آگے اللہ فرماتے ہیں، چوتھا سوال، افرائیتم النار اللتی تورون، آگ سے تو تم بہت ہی کام لیتے ہو، کہ تمہاری پوری دنیا آگ پر چل رہی ہے، انڈسٹری آگ پہ چل رہی ہے، فوسل فیولز آگ پہ چل رہے ہیں، تمہارے انجنز آگ پہ چل رہے ہیں، آگ ہی تھی جس کے تحت تم ترقی کر کے یہاں پہنچے، گرمائش میں یہ آگ کام دیتی ہے، کھانا پکانے پر یہ آگ کام دیتی ہے، تمہاری کھالوں کو اس میں سے چربی نکالنے کے لیے یہ آگ کام دیتی ہے، تمہاری ہر چیز کو پیوریفائی کرنے کے لیے یہ آگ کام دیتی ہے۔ بھلا یہ تو بتاؤ، انتم انشاتم شجرتہا، جس درخت سے یہ کوئلہ بنتا ہے اور یہ آگ بنتی ہے، تم اگاتے ہو اس کو، ام نحن المنشئون، یا ہم اگاتے ہیں اس کو، ہم نے بنایا یہ سب کچھ، کس لیے؟ نحنو جعلناہا تذکرتن، ہم نے یہ سارے اسباب بنائے نصیحت کے تمہارے لیے، ومتاعا للمقوین، اور مسافروں کے فائدے کی چیزیں بنایا ان سب کے لیے، یہ سب ہم نے بنایا تھا کہ تم نصیحت حاصل کرتے، تم صراط مستقیم حاصل کرتے، تم دین کی تلاش میں نکلتے، تم دین پڑھنے نکلتے، جو اتنی قدرت والا اللہ ہے تم اس کی معرفت کے لیے نکلتے، اور تم اس میں فسبح بسم ربک العظیم، تم عظمت والے رب کی تسبیح بیان کرتے، لا حول ولا قوت الا باللہ کہتے ہیں، تم کہتے کہ اللہ تیرے علاوہ میرے اندر کوئی قوت نہیں ہے، ہم فقیر ہیں تو غنی ہے، ہم ضعیف ہیں تو قوی ہے، ہم نے تکبر کے باب مان دیے۔ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی ذات کو ماننے اور اس کے آگے عاجزی انکساری سے محبتاً توکلاً اپنے آپ کو اس کے فرمان، اس کے احکامات کے آگے سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔